سرکار کی آمد حضور کی آمد حضور کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد حضرت کی آمد طہا کی آمد یاسین کی آمد طہا کی آمد حضور کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد حضور کی آمد حضور کی آمد یاسین کی آمد طہا کی آمد یاسین کی آمد طہا کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور کی آمد حضور کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد حضور کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد مدنی کی آمد سرکار کی آمد سرکار اعلی حضرت کے شہزادے دعا کریں گے ان کی دعا کے بعد انشاءاللہ اختتام ہو جائے گا جلوس کا حضرت دعا کر رہے ہیں مختصر دعا ہوگی پھر انشاءاللہ مسجد میں تشریف لے جائیں گے حضرت حضرت جو ہے گاڑی میں ہی بیٹھیں گے انشاءاللہ گاڑی ہی سے دعا کریں گے انشاءاللہ حضرت دعا فرما دیں ناد روک دے ناد روک دے آپ لوگ ناد روکو برائے مہربانی دعا ہو رہی ہے برائے مہربانی